السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین گرامی، میں دوبارہ آپ کی خدمت عالیہ میں حاضر ہونے کا شرف حاصل کر رہا ہوں. آج کے ہمارے اس پروگرام کا عنوان ہے کہ چراغ جلاتے ہی محبوب کال پہ کال، فون پہ فون کرنا شروع کر دے گا. لیکن اس سے پہلے کہ اس عمل کے بارے میں آپ کی خدمت عالیہ میں عرض کروں، گزارش کرتا ہوں کہ محترم ناظرین یاد رکھیں، ہمارے جتنے بھی عمل ہوتے ہیں وہ صرف اور صرف جائز مقصد کے لیے ہوتے ہیں. ناجائز کاموں کے لیے، غلط کاموں کے لیے، حرام کاموں کے لیے ہماری طرف سے کسی کو بھی کسی طریقے کی کوئی اجازت نہیں ہے. ہمارا سینٹر روحانی سینٹر امٹونا، جادو، سپلی، بلیک میجک، شیطانی عمل کے ذریعے سے کوئی بھی عمل انجام نہیں دیتے ہیں. محترم ناظرین، آج کا جو عمل ہے وہ بہت ہی مجرب، بہت ہی پاورفل اور بہت ہی زود اثر ہے. اگر آپ کا محبوب یا پھر آپ کی بیوی یا پھر آپ کا ہسبینڈ یا پھر کوئی آپ کا شریک سفر یا کوئی آپ کا اپنا آپ سے خفا ہو گیا، اور جب خفا ہو گیا تو پھر انہوں نے کانٹیکٹ کرنا بند کر دیا، رابطہ کرنا بند کر دیا، موبائل آف کر دیا، یا پھر آپ کو بلاک کر دیا، یا پھر آپ کو ریجیکٹ کر دیا، اور آپ ہیں جو ان کی محبت میں، ان کے عشق میں بہت پریشان ہیں اور آپ کی حالت بہت خراب ہے، آپ رو رہے ہیں لیکن کوئی سنوائی نہیں ہے، اور وہ ہیں کہ انہوں نے اپنا کانٹیکٹ ہی بند کر دیا، نہ کوئی رابطہ ہے، نہ کوئی فون نمبر ہے، نہ کسی کے ذریعے سے وہ آپ سے گفتگو کرنا چاہتے ہیں. ایسے سچویشن سے اگر آپ دو چار ہو رہے ہیں تو اس کے لیے اس تعویز مبارکہ کا استعمال کریں. اس کا طریقہ کار محترم ذرا سا الگ ہے. سب سے پہلے تو آپ اپنے نام کا عدد نکالیں. فار ایگزامپل، اگر کسی کا نام ممتاز ہے تو عدد نکالیں. ممتاز کا جو عدد ہوتا ہے وہ 488 ہوتا ہے، یا پھر کسی کا نام محمد ہے تو اس کا عدد جو ہے وہ 92 ہے. تو اس طریقے سے آپ اپنے نام کا عدد نکالیں. پھر جب عدد نکال لیں تو جتنا عدد آئے اتنی دفعہ آپ درود شریف پڑھ کر کے سرکار کی خدمت میں ہدیہ کر دیں. پھر اس کے بعد اس تعویذ مبارکہ کو استعمال کریں. یہ جو لکھا ہوا ہے سیم ویسے لکھیں. یہ کیا لکھا ہے؟ الف، پھر عین، پھر واو، پھر الف، پھر دال، پھر زو، پھر الف الف، پھر اس کے بعد ایٹ، پھر الے، پھر تے، پھر عین، پھر واو، پھر پانچ، پھر گیارہ، گیارہ، پھر پانچ، پھر الو فلاں بن فلاں، الو فل ونا فلاں بن فلاں. تو اسی طریقے سے جو اوپر لکھا ہے وہی نیچے لکھا ہوا ہے. اس کو لکھ کر کے اس کو جلائیں. جب جلاتے وقت جو ہے محبوب کے گھر کا جو رخ ہے، ایسٹ، ویسٹ، نارتھ، ساؤتھ، دیکھ لیں کس سمت میں ہے، اس سمت کر کے اس تعویذ کو ایک نائٹ جلائیں. اس کا اثر اگر ظاہر نہیں ہوا تو دوسرے دن نہیں ہوا تو تیسرے دن تک جلائیں. پھر اس کے بعد مت جلائیں. تین نائٹ کے اندر انشاءاللہ اس کا اثر ظاہر یہ ہوگا کہ وہ خود کال کریں گے، وہ خود رابطہ قائم کریں گے اور خود فون کریں گے. آپ حیرت میں پڑ جائیں گے، اس کا اثر ظاہر ہوگا. مگر جو طریقہ کار بتایا اس طریقے پر عمل کریں، انشاءاللہ ضرور اس کا اثر ظاہر ہوگا. لیکن غلط کاموں کے لیے بالکل بھی اس کا استعمال مت کیجیے گا. اجازت کے لیے شرط اولیہ کے کمنٹ میں جائیں، جا کر کے یا اللہ یا محمد لکھ دیں، ہماری طرف سے آپ کو اجازت مل جائے گی. پھر ملتے ہیں دوسری نشست میں. تب تک کے لیے خدا حافظ، اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.